سات قسم کے لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے کھڑا کریں گے جس دن کوئی سایہ نہ ہوگا وہ عادل حکمران جو اپنے فرائض عدل کے ساتھ نباتا ہے وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزار دی وہ شخص جس کا دل اللہ تعالیٰ کی مسجدوں سے جڑا رہتا ہو وہ دو لوگ جو صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں وہ شخص جسے ایک خوبصورت عورت اپنی طرف بلائے اور وہ کہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں اور وہ شخص جو صدقہ دیتا ہو پر اس کے ایک ہاتھ کو یہ نہ پتا ہو کہ اس کے دوسرے ہاتھ نے کیا دیا ہے وہ شخص جو کبھی تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے رویا ہو